अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, इस्लाम एक आलमगीर दीन है और इस्लाम में मसावात के असूलों पे अमल किया जाता है। अक्सरियत मुसलमानों की है, लेकिन यहाँ पे अक़लियतें भी हैं। तमाम फ़िरके और मज़ाहिब, उन्हें आज़ादी हासिल है 1973 के आइन के मुताबिक कि वो अपने मज़हब के मुताबिक इबादत कर सकते हैं। उनकी जो इबादत गाहें हैं, उनका एहतराम और उनका तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के हुकूमत का फ़र्ज़ है। इसी के साथ साथ वो अपने रस्म व रवाज के मुताबिक अपनी शादी ब्याह और दीगर रसूम भी कर सकते हैं। लेकिन एक मखसूस लॉबी हमेशा प्रोपेगेंडा करती है कि पाकिस्तान के अंदर बिलअमूम और सिंध के अंदर बिलखसूस एक अफवाह फैलाई जाती है कि वहाँ पे हिंदुओं को और यहाँ पे पंजाब में क्रिश्चियन को ज़बरदस्ती मुसलमान बनाकर शादियाँ की जाती हैं। इसमें कितनी हकीकत है, कितना फसाना है, इसी पे सेमिनार है जहाँ पे वफाकी वज़ीर मजहबी अमूर भी तशरीफ़ लाएंगे। उसी के साथ साथ मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के जो रहनुमा हैं वो भी यहाँ पे आएंगे। इस पे बहस होगी, तब्दीली मज़हब के हवाले से जो मसाइल हैं उस पे बातचीत होगी। आइए नाज़रीन, देखते हैं कि उलमाए कराम और मुख्तलिफ़ तबक़ात के नुमाइंदे क्या कहते हैं, उन्हीं से बात करते हैं। हमारी कोशिश होगी कि वफाकी वज़ीर से भी बात करें ताकि हमें तमाम मसाइल का इल्म हो सके। नहीं साहब, ये तासर क्यों है जब ये है कि जी फोर्स होती है, हालांकि पाकिस्तान में अक़लियतों को पूरी तरह आज़ादी के हकूक़ हासिल है, ऐसा है कि या ये झूठा प्रोपेगेंडा? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ये बिल्कुल गलत बात है कि मुल्क में जो है वो जबरी मज़हबी तब्दीली होती है। ऐसी कोई बात नहीं है। पहली बात तो ये है कि ये जहाँ पर ये शोशा छोड़ा जा रहा है वो बिल्कुल एक महदूद जगह है। सिंध की और जनूबी पंजाब के जो है ना कुछ इलाके हैं। पूरे पाकिस्तान में ऐसा इशू नहीं है। ये मसला जो बुनियादी तौर पर है वो मुआशी मसला है और इकोनॉमिक डिस्पैरिटी की वजह से ऐसा होता है। एक बच्ची जो है वो अगर वेल एजुकेटेड हो जाती है तो उसको ज़ाहिर है कि एक इस जाहिल बच्चे के साथ जो है वो शादी नहीं करना चाहती। एक डॉक्टर इंजीनियर बच्ची शादी नहीं करना चाहती, वो अपने लेवल का अपने जोड़ का जो है ना वो रिश्ता तलाश करती है। अब वो बच्चा मुसलमान है और उस मुसलमान बच्चे की मजबूरी है कि वो किसी गैर मुस्लिम से शादी नहीं कर सकता, तो उसको फिर मुसलमान होना पड़ता है। लेकिन ये मजबूरी जो है वो मज़हब ने उसे नहीं दी, ये उनकी शादी की मजबूरी है। देखिए, हम इसको ज़रा दो अलग अलग करके देखें। एक ये है कि बहैसियत मज़हब जो है वो उसकी तालीमात जो है वो किसी को मजबूर करती हों कि तो यानी जबर के साथ जो है वो पाकिस्तान में रहने वाले तमाम लोग जो हैं वो जबरन जो है वो मुसलमान होने चाहिए। इस किस्म की ऐसी बात नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि इसको सोशली देखा जाए, इसको जो है मुआशी तौर पर देखा जाए और इसको हालात व वाक़यात के तनाज़ुर में देखा जाए। पिछले 2.5-3 साल हो गए हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में ऐसा कोई वाक़या नहीं पेश आया, बलूचिस्तान में ऐसा कोई वाक़या पेश नहीं आया। इसी तरह जो है वो गिलगित में ये वाक़या पेश कोई नहीं आया। इसी तरह जो है वो एजेके में जो है वो कोई मामला पेश नहीं आया। डॉक्टर साहब, ये तासर इसका मतलब है कि मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा तो है ना, कि झूठ मूठ कह के ज़बरदस्ती तो नहीं है ना, पाकिस्तान में तो मजहबी आज़ादी। जहाँ तक हमारी कम्युनिटी का ताल्लुक है, हमारे साथ तो कभी ऐसा नहीं होता, कभी नहीं हुआ। ना ये मैंने सुना है, ना ही हुआ है, ना ही देखा है हमने। तो मुझे नहीं पता कि हिंदू कम्युनिटी का हमने सुना है कि ऐसा होता है, लेकिन जैसे यहाँ आज इस कॉन्फ्रेंस में जो बातें हो रही हैं उससे भी नहीं लगता कि जो उन पर जबर हो रहा है। लेकिन शायद लोग शायद आई डोंट नो, मुझे नहीं। तहकीकात की ज़रूरत है। हाँ, इसमें तहकीकात की भी ज़रूरत है और इसमें एक रवैये की ज़रूरत है, टॉलरेंस की ज़रूरत है। जब तक हम में टॉलरेंस नहीं हो, हमारे रवैये ठीक नहीं हो, तो ये चीज़ें होती रहेगी। माशरे में टॉलरेंस का होना बहुत ज़रूरी है। नाज़रीन, क्रिश्चियन कम्युनिटी के आरिफ जेम्स साहब मेरे साथ हैं, उनसे थोड़ी सी इस इशू पे बात करते हैं। जेम्स साहब, ये जो तासर एक फैलाया जाता है और इसी पे ये एक सेमिनार भी हो रहा है कि पाकिस्तान में तमाम तबकों को आज़ादी हासिल है, किसी पे कोई जबर नहीं है, आप क्या कहते हैं? ट्रू है।
آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور یہ حقیقت ہے کہ کسی کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہوتا، انسان کی اپنی ایک مرضی ہے، اور ویسے وبا پھیلتی ہیں، آج ہی فلاں کو کرسچن کر دیا، فلاں کو ہندو کر دیا، یہ ہمارے اپنے ریلیجن کی کمزوری ہے۔ اگر ہم اپنے ایمان میں پختہ ہو تو ہمیں کوئی بھی نہیں مذہب چینج کرنے پہ کہہ سکتا، اگر کرے گا تو اس کا اپنا ضمیر ہوگا۔ لیکن ہمارے اس ملک میں آزادی ہے، ہر مذہب کو کسی کے اوپر کوئی بھی جبرن نہیں ہے کہ آپ کرسچن سے مسلمان ہو جائیں، مسلمان سے کرسچن ہو جائیں، ہندو ہو جائیں، لہٰذا کوئی ایسا ایشو نہیں ہے، اور خدا کا شکر ہے ہم ایک آزاد ملک میں پیدا ہوئے ہیں اور ہمیں ہر قسم کی آزادی ہے۔ مذہب کو تبدیل کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے، جو ہمارا 73 کا آئین ہے وہ اس حوالے سے، اقلیتوں کے حوالے سے کیا ہدایات دیتا ہے؟ بہت شکریہ آپ کا کہ ایک تو یہ ہے کہ اقلیت کے لوگ ہوں یا پاکستان کے جو دوسرے شہری ہیں جو مسلمان ہیں، ان ساروں کو وہ تمام حقوق جو ہیں وہ کانسٹیٹیوشن کے اندر اویلیبل ہیں، کہ جس کے اندر وہ اپنی مرضی کے مطابق اپنے مذہب کے ساتھ بھی رہ سکتے ہیں اور اپنی پریچنگ کے مطابق اپنی زندگی یہاں گزار سکتے ہیں، اور تمام فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں جو کانسٹیٹیوشن کے اندر ہیں وہ تمام پاکستانیوں کو اویلیبل ہیں، انکلوڈنگ جو ہماری منورٹیز پاکستان کے اندر رہتی ہیں۔ لیکن آرٹیکل 36 جو ہے کانسٹیٹیوشن کا بڑا اسپیسیفک ہے، کہ جس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ منورٹیز کے لیے اسپیشل لیجسلیشن کی جائے گی، تاکہ ان کی پراپر ریپرزنٹیشن جو ہے وہ جو ہماری فیڈرل اور پروونشل سروسز ہیں اس کے اندر وہ چیز آئے۔ جہاں تک بات اس چیز کی ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن کا ہے، تو امپلیمنٹیشن کے اندر یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی بڑا زبردست اس پہ کام کیا ہے، اور منسٹری آف ریلیجس افیئرز کے اندر بھی بڑا زبردست اس کے اندر مائنورٹیز پہ کام ہوا ہے، ون مین کمیشن نے بھی اس کے اندر کام کیا ہے، اور اب اسپیشلی جو ہے جو سیٹس خالی تھیں منورٹیز کی پروونشل سروسز کے لیے اور فیڈرل سروسز کے لیے، اس کے لیے اسپیشل ایگزامز بھی جو وہ کیے جا رہے ہیں۔ آرٹیکل 25 آف دا کانسٹیٹیوشن بڑا کلیئر ہے کہ پاکستان کے تمام شہری جو ہیں ان کو برابر کے حقوق حاصل ہیں، اور ہماری منورٹیز بھی ان کے اندر شامل ہیں، اور اگر آپ یہ دیکھیں تو پاکستان کی جو سوسائٹی ہے وہ بڑی وائبرنٹ سوسائٹی ہے، اور ہماری سوسائٹی کے اندر منورٹیز کی ایکسیپٹیبلٹی بھی بہت زیادہ ہے، منورٹیز کے ساتھ ہمارا انٹریکشن بھی بہت زیادہ ہے، اور اگر اسی چیز کو آپ دیکھیں جو ہمارا ساتھ ملک ہے بھارت، اس کے اندر آپ یہ دیکھیں تو منورٹیز کے اوپر کتنے ظلم ہوتے ہیں، اور مسلمانوں کا وہاں کیا حال ہے اس چیز کے اندر، اور جتنی بھی انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں وہ بارہا اس چیز کو اٹھاتی بھی رہتی ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو پاکستان ہے اس کے اندر جو منورٹیز کی کنڈیشنز ہیں، چاہے وہ ہندو منورٹی ہے، چاہے وہ کرسچن منورٹی ہے، چاہے وہ سکھ منورٹی ہے، ان کو اپنی آزادی کے ساتھ تہوار منانے کی بھی اجازت ہے، ان کو اپنی مرضی کے مطابق اپنی جو ورچوئلز ہیں ان کو بھی کرنے کی اجازت ہے۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ ابھی گورنمنٹ آف پاکستان نے بڑا زبردست سٹیپ جو ہے وہ سکھوں کے لیے جو ہے کرتارپور کے اندر لیا ہے، کہ جس کے اندر ایک بہت بڑی جو ان کی پرانی گرو نانک صاحب کی ایک جگہ تھی اس کو ریسٹور کیا ہے، اور بہت سارے لوگ جو ہیں وہ انڈیا اور پاکستان سے جو دنیا کے دوسرے ممالک ہیں اس سے پاکستان کے اندر آ رہے ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے کہنے کے اوپر کئی ایسے مندرز ہیں جن کو دوبارہ ری بلڈ جو ہے وہ کیا گیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اس پہ کوگنیزنس لیا ہے۔ اسی طرح 2020 کے اندر ایک اسپیشل ایکٹ بھی جو ہے وہ منورٹیز کے لیے پاس آیا ہوا ہے۔ تو جنرلی ہمارا کانسٹیٹیوشن یا ہمارے لیجسلیشن یا ہماری سوسائٹی کے اندر ایک ایسی وائبرنٹ چیزیں ہیں جس کے اندر منورٹیز کے اندر اسپیشلی جن منورٹیز کا میں نے نام لیا گیا ہے اس کے متعلق جو ہے لیجسلیشن بھی ہے، کام بھی کیا جا رہا ہے، اور ان کے جو گریونسز بھی ہوتے ہیں وہ اگر پاکستان کی سپریم کورٹ کے اندر یا ہائی کورٹس کے اندر آتے ہیں تو اس کے اندر ایک بڑا پازیٹیو جو کانسٹیٹیوشنل لیگل رسپانس جو ہے وہ ان منورٹیز کے رائٹس اور پروٹیکشن کے لیے کیا جاتا ہے۔ زبردستی مسلمان کر ہی کوئی نہیں سکتا، ہو ہی نہیں سکتا۔ ہم فی سبیل اللہ کام کرتے ہیں اللہ کی رضا اور خوشنودی کے لیے، رسول اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کلمہ پڑھاتے ہیں ان کو ہم۔ اور یہ جتنے بھی لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں یہ پروپیگنڈا کو اب ملائیں اس کے ساتھ جو بلوچستان میں واقعات ہو رہے ہیں، ملائیں اس چیز سے جو دہشت گردیاں اور تخریب کاریاں ہو رہی ہیں ان سے، یہ سب ہندوستان کر رہا ہے، مودی کر رہا ہے،
और ये सब ये मोदी के पिट्ठू हैं जो उनको उनके सामने मैंने कहा मैं नहीं कहता, मैं तो हिंदू का फेवर कर रहा हूँ। मैं कहता हूँ कि हिंदू के लिए जो ब्राह्मण है वो कहता है कि कोली भील मेघवाड़ जो है शूद्र जो है उसको कोई कारोबार करने का हक नहीं। हजरत साहब, हम अगर एक इस प्रापगंडे को, मुनज़्ज़म प्रापगंडे को रोकना होगा तो उसके लिए हम क्या करेंगे? उसके लिए हुकूमत को ही सब कुछ करना चाहिए, अकाबरीन को बिठाना चाहिए, लेकिन वो ये नहीं कि पहले से वो जहन बना उनको कहता कि मुझे यही कहना है, वो उस पर रट ये झूठ बोल रहे हैं, झूठ बोलते हैं। इन झूठों को मकारों को निकाल के सजीदा लोग हैं जिनको हम नुमाइंदा मानते हैं अक़लियत का। एक है हुदूदुल्लाह, अल्लाह का कानून और शरीयत, उसमें तो कोई बात हो नहीं सकती, आगे पीछे हमें करेंगे इख्तियार ही नहीं है। लेकिन और जितने भी मसले मसाइल हैं उस पर हम बैठ के बात कर सकते हैं, बात करने को तैयार हैं हम। आइन जिस दिन बना था उस दिन से आज तक मेरे ख्याल में एज इट इज़ लागू है। किसी मज़हब को कोई भी ममानत नहीं है, किसी मज़हब को कोई भी यानी कि रोक टोक नहीं है। वो अपनी मज़हब की प्रोफेशन बिल्कुल आज़ाद तरीके से कर सकता है। बिल्कुल इसी तरह क्योंकि स्टेट का मज़हब जो है वो इस्लाम है, लिहाजा किसी भी मज़हब को इस बात पर फोर्स नहीं किया जाता कि वो अपना मज़हब छोड़कर इस्लाम में आ जाए। ऐसी कोई बात हमारे मुल्क में अल्लाह का करम है ना कोई है और ना रहेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। ये जो आज का टॉपिक है तब्दीली मज़हब का, इस हवाले से आपके क्या था? मैं तो बस यही मतलब कहना चाहूँगी कि दीन में हमारे ऐसा कोई भी मतलब चीज़ नहीं है कि किसी को ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करवाया जाए। ये सब की अपनी अपनी ज़िंदगी है, सब अपना अपना जो है ना इस्लाम कबूल कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे ऐसे रिलीजन हैं जैसे कि इस्लाम मैंने भी कबूल किया है 12 साल पहले, और किसी ने कोई भी ज़बरदस्ती वगैरह नहीं कि मैंने अपनी मर्ज़ी से इस्लाम कबूल किया है। ये हर लड़की का हक है और सब इस्लाम कबूल कर सकते हैं। मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग पाकिस्तान में रहते हैं, लेकिन एक मखसूस लॉबी जो है वो ये प्रोपेगेंडा करती है कि शायद ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील किया जाता है, बिलखसूस हिंदुओं का। ऐसा है? एक तो नज़री पहलू है और एक अमली पहलू है। नज़री तौर पे तो इस्लाम में कन्वर्जन का, इस्लाम में जबर नहीं है और फोर्स कन्वर्जन का कोई तसव्वुर नहीं है। ला इकराह फिद्दीन, ये बहुत क्लियर बात है, इस पे मेरा ख्याल है कि कोई इख्तिलाफ़ नहीं है। और इसी तरह अगर थ्योरेटिकली पाकिस्तानी कॉन्स्टिट्यूशन की बात की जाए तो उसमें तमाम जो हमारी मिनॉरिटीज़ हैं उनको तमाम रिलीजियस राइट्स हासिल हैं। अब जो बात प्रैक्टिकल रियलिटी की है तो इसमें स्टडीज़ की ज़रूरत है, एम्पिरिकल स्टडीज़ होनी चाहिए। और तो ज़रूरत इस बात की है कि हमारे पास रिलायबल डाटा हो जिसमें मुख्तलिफ़ कम्यूनिटीज़ इन्वॉल्व हों और मुख्तलिफ़ स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हों और रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व हों जिन पे सभी का ट्रस्ट हो, और वो एक ऐसी रिलायबल डाटा कलेक्ट करें और इस पर देखा जाए कि क्या वाक़यातन ऐसी कोई बात है, और अगर है तो फिर वाक़यातन उसको डील करना चाहिए। बतौर मुसलमान हम कहेंगे और बतौर साइंटिफिक कम्यूनिटी भी हमारी ये तजवीज़ होगी कि इस चीज़ को अगर कोई प्रॉब्लम है तो डील किया जाए, लेकिन अगर एग्जैजरेशन है, खामखा की जा रही है, तो वो नहीं की होनी चाहिए। आईने पाकिस्तान तो गारंटी करता है कि पाकिस्तान के अंदर बसने वाले तमाम शहरी बराबर के उनको हुकूक है, और रियासत पाकिस्तान ने हमेशा अपने पाकिस्तान के अंदर बसने वाली अक़लियतों को मजहबी आज़ादी की बात की है। बट कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पाकिस्तान की सुबकी का और पाकिस्तान की बदनामी का बायस बनती हैं, और वो इंडिविजुअल्स एक्ट है। ये हो ये रहा है कि रियासत अपना पूरा जोर लगा रही है कि पाकिस्तान क्या है, अच्छा एक पॉजिटिव तासर दे कि पाकिस्तान के अंदर माइनॉरिटी सेफ है, लेकिन जब इस तरह का एक इंडिविजुअल एक्ट होता है तो वो रियासत के सारे किए करे पे पानी फेर देता है और फिर हमारे खिलाफ इंटरनेशनल रेजोल्यूशन पास होती है। इसमें कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के आइन में पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान और ख़ासकर अवाम पाकिस्तान, हम पाकिस्तान की आवाम को इस पर पीछे नहीं छोड़ सकते। अवाम पाकिस्तान हमेशा सेफ गार्ड करती है, इंश्योर करती है कि पाकिस्तान में अक़लियतों को महफूज रखा जा सके। लेकिन जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया, कुछ ऐसे इंडिविजुअल एक्ट हैं जो फिर हमारी बदनामी का बायस बनते हैं, उस पर इस वक्त काम करने की ज़रूरत है और कानून बनाने की ज़रूरत है। आप खुद समझते हैं कि यहाँ पे कोई जबर है कुछ सिख बिरादरी का? देखिए जी, अगर आप एज लॉन्ग एज सिख कम्युनिटी की बात करें तो सिख कम्युनिटी तो अपने आप को पाकिस्तान के अंदर अपने आप को प्रिविलेज माइनॉरिटी कहती है कि पाकिस्तान के अंदर हमें जितना प्यार मोहब्बत पाकिस्तान में मिलती है कहीं नहीं मिलती। लेकिन एज अ होल जब हम माइनॉरिटी की बात करते हैं तो कुछ माइनॉरिटी की कंसर्न्स हैं, तो बीइंग पाकिस्तानी मैं ये समझता हूँ कि हमें जिन माइनॉरिटीज़ के कंसर्न है हमें उन कंसर्न को भी एड्रेस करना चाहिए ताकि वो भी अपने आप को कह सके हम पाकिस्तान के अंदर हम महफूज हैं। लेकिन एज अ होल अगर मैं देखूँ तो पाकिस्तान के अंदर जितनी भी रियासती मशीनरी है, आईने पाकिस्तान और जिस तरह मैंने पहले अर्ज किया अवाम पाकिस्तान,
وہ سب کو کیری کرتے ہیں. لیکن سکھ کمیونٹی ہمیشہ اپنے آپ کو بڑا فخری انداز میں پیش کرتی ہے, اور خاص کر جو ہماری سکھ کمیونٹی بھارت سے یا دنیا بھر سے آتی ہے, جب وہ یہاں سے جاتے ہیں تو پاکستان زندہ باد کا نعرہ اس لیے لگاتے ہیں کہ پاکستان ان کو محبت پیار ملتا ہے. کوئی آپ کی طرف جبر نہیں ہوتا بلکہ اپنی مرضی سے یہ ایک مثال بھی نہیں ہے. ایک میں تو کہتا ہوں کہ میں مثال دے کہ فلاں لڑکی کو زبردستی مسلمان کیا ہے, ایک مثال دے تو ہم اس کے لیے جرمانے کے لیے تیار ہیں. تو یہ لابی ہے کوئی جو پراپرگنڈا کا؟ وہ تو باہر سے فنڈنگ ہوتی ہے ان کو, وہ کیا کمیونسٹ قسم کے ہیں لوگ, ہمارے مسلمان نہیں کہنا چاہیے اس کو, وہی سب کچھ کرتے ہیں پیسے لے کے باہر سے, وہی سب کرتے ہیں جس کی وجہ سے اسلام کو اور پاکستان کو بدنام کرنا چاہتے ہیں. لیکن جہاں تک ہم نے اس پر ریسرچ کی ہے تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ بڑی حد تک یہ مسئلہ جو ہے یہ مذہبی نہیں ہے بلکہ معاشرتی ہے. کہ وہاں پہ عام طور پر ایک غیر مسلم لڑکی, بالخصوص ہندو یا مسیحی, یہ مسلمان لڑکی کے ساتھ ایک رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جاتی ہے, اور پھر جس طرح ہمارا اسلامی حوالہ ہے کہ پھر وہ مسلمان ہو جاتی ہیں, تو پھر بین الاقوامی تنظیمیں کچھ وہ جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے کام کرتی ہیں یا تبدیلی مذہب کے حوالے سے, تو وہ اس کو ہیومن رائٹس کا رنگ, عقیدے کے اختیار کا رنگ دے دیتے ہیں, اور پھر تاثر یہ دیا جاتا ہے کہ یہ کوئی جبری تبدیلی مذہب ہے. تو میرے خیال میں یہ اختیاری تبدیلی مذہب ہے, اور اس میں بالعموم حوالہ جو ہے وہ معاشرتی ہے, یعنی وہ لڑکیاں جو ہیں وہ رشتہ ازدواج میں منسلک ہو جائیں. وزارت مذہبی امور اور اسلامی نظریاتی کونسل کے اندر بھی ہم نے مختلف سیشنز کیے ہیں, اور جو سینٹ کی یا قومی اسمبلی کی کمیٹیاں ہیں قائمہ, ان میں بھی ہم نے باقاعدہ اس بارے میں اپنی رپورٹس دی ہیں, اور ایک وفد بھی گیا تھا ان علاقوں میں جہاں سے یہ شکایات ہیں. تو اس وفد نے جو رپورٹ تیار کی ہے وہ رپورٹ بھی یہی ہے کہ یہ مسئلہ جو ہے پریڈومیننٹلی معاشرتی ہے, اور مذہبی کا حوالہ, مذہبی حوالہ جو ہے وہ نہ ہونے کے برابر. علامہ صاحب یہ تاثر کیوں ہے؟ یہ کوئی مخصوص ایجنڈا ہے, کوئی لابی ہے جو یہ تاثر پھیلاتی ہے کہ اقلیتوں کو زبردستی مسلمان کیا جاتا ہے؟ جی بالکل, یہ پاکستان, ایک تو پاکستان دشمن پراپیگنڈا ہے, اور ایک پاکستان میں وہ چند لوگ ہیں جو صرف اپنے ذاتی مفادات کے لیے اور اپنی ذاتی آسائش و آرام کے لیے اس طرح کے پراپیگنڈے کرتے ہیں جن کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ سال 1.5 سال پہلے آیا تھا کہ 1000 سے زائد بچی جو ہے وہ ہر سال پاکستان میں اس کو جبرن مذہب تبدیل کیا جاتا ہے, اور ہم نے کہا 100 کا نام دے دیں, آج تک وہ 100 کا نام نہیں دے سکے. تو یہ پاکستان دشمن لابیاں اس طرح کا پراپیگنڈا کرتی رہتی ہیں. حقیقت حال میں نہ اسلام کا اس سے کوئی تعلق ہے, نہ پاکستان کا اس سے کوئی تعلق ہے. اس پہ مزید ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ اور حکومت اس پہ سوچ رہی ہے, کو مذہبی امور کی وزارت بھی اس پہ اقدام کر رہی ہے. اگر پراپرگنڈا ہوتا ہے, ہم توڑ کرتے ہیں, اس کا کوئی اور حل بھی ہوگا؟ میں سمجھتا ہوں یہ آج کا پروگرام بہت بڑا پیغام ہوگا کہ یہ سارے پراپیگنڈے کے خلاف. اور ویسے بھی گزشتہ 2-2.5 سالوں میں ہمارے دفتر نے جو ہے وزیر اعظم صاحب کی ہدایات پر ابھی بھی مستقل بنیادوں پر شکایت سیل قائم کیا ہوا ہے, اور اس طرح کی جو شکایات آتی ہیں وہ ہم دیکھتے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ 99.9% اگر کوئی شکایات ہیں تو وہ آپس میں لو میرج کی تو ہیں, جبری مذہب کی تبدیلی کی نہیں ہیں. ہوتا یہ ہے کہ ایک غیر مسلم بچی, مسلمان بچہ آپس میں اسکول میں یا محلے میں تعلق بن جاتا ہے, پھر جب وہ آپس میں شادی کرنا چاہتے ہیں تو اسلام کی سٹیمپ چاہتے ہیں. تو میرا خیال ہے یہ انتظامی مسئلہ زیادہ ہے, دینی مسئلہ کم ہے. بنیادی طور پہ تبدیلی مذہب کے حوالہ سے پاکستان کے آئین میں اس طرح کی کوئی بات ہے نہیں. ہم آئین پاکستان کے سب پابند ہے, اور یہ ایک معاہدہ ہے تمام شہریوں کے درمیان, اور تمام شہری پاکستان میں جتنے بھی ہے وہ آئین کی رو سے یکساں ہیں. پاکستان میں کسی شہری کو دوسرے شہری پر
اس حوالے سے برتری حاصل نہیں ہے. تو اگر کوئی نان مسلم مسلمان بن چکا ہے تو اپنی مرضی سے اگر بنا ہے تو ہم اس پر بھی پابندی تو نہیں لگا سکتے. ہاں کسی مذہب کی بے احترامی اور اس کی توہین، ان کے جتنے بڑے ہیں اس کی بے احترامی بالکل نہیں ہونی چاہیے. اور خود اسلامی تعلیمات یہی ہے. ہمارے قرآن نے واضح لائن اس حوالے سے ایک لکیر کھینچ دیا ہے کہ آپ ان لوگوں کے معبودوں کو گالیاں نہ دو جو اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کرتے ہیں. تو جب اللہ نے خود ہمیں فرمایا لا تسبوا الذین یدعون من دون اللہ، تو اللہ نے جب فرمایا تو ہم کون ہیں کہ اس قسم کی اقدامات کر لیں. اور اللہ نے فرمایا لا اکراہ فی الدین. ہاں یہ تو ہے ہمارے آباء و اجداد جو بہت پرانے تھے، کیا وہ مسلمان تھے؟ یقیناً وہ مسلمان نہیں تھے، کسی اور مذہب سے تعلق رکھتے تھے. اور اسی طرح دوسرے جو مذاہب والے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے کیا کرسچن کمیونٹی کی کوئی اس حوالے سے تصور تھا؟ نہیں تھا. اسی طرح جو یہود ہے، اسی طرح جو بائی برادری ہے ہمارے، یہ تو جتنے بھی مذاہب ہیں وہ سب اس طرح ہے کہ پہلے ایک زمانے میں جو ہیں ان کے آباء و اجداد اس میں آئے ہیں، اپنی مرضی سے آئے ہیں اور ان کو پسند کیا ہوا ہے. اور تو عقیدے کے حوالے سے زبردستی ہے نہیں. اور کیونکہ عقیدہ ایک پوشیدہ چیز ہے، وہ آپ جو ہیں دل میں رکھتے ہیں عقیدہ، تو کسی کے دل کو ہم چیر پاڑ تو نہیں کر سکتے. تو میرے خیال میں بعض لوگ خواہ ایک ایشو بناتے ہیں اور پاکستان کو بدنام کرتے ہیں، اور اس حوالے سے قانون سازی بھی ہے، اور جب ضرورت پیش آتی ہے تو مزید بھی کریں گے. تجاویز آئے، ان کی کمیٹیاں ہیں، ہمارے اقلیتی حوالے سے بھی ایک اور کمیٹی پر ہم کام کر رہے ہیں. اس کا بل جو ہے اسمبلی میں جلد پیش کریں گے. تو اس حوالے سے انشاءاللہ جتنے بھی لوگوں کی خدشات ہے اس کو ہم دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ناظرین، آپ نے گفتگو سنی. آج کی یہ جو محفل تھی، سیمینار تھا، بیسیکلی یہ ایک مباحثہ بھی تھا، اور پھر اس کے علاوہ مذہب کے حوالے سے جو تبدیلی مذہب کے حوالے سے جو مسائل ہیں اس پہ بھی بہت زیادہ گفتگو ہوئی. لیکن حقیقت جو سامنے آئی ہے وہ یہی ہے کہ پاکستان کا آئین جو ہے تمام مذاہب کو آزادی دیتا ہے کہ وہ یہاں پہ رہ کے اپنے اپنے مذاہب کے مطابق اپنی اپنی عبادات کریں. باقی اگر کوئی مذہب تبدیل کرتا ہے تو وہ اس کا حق ہے، اور اس کے لیے اس پہ کوئی جبر نہیں، کوئی زیادتی نہیں ہے. اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایک مخصوص لابی جو ہے وہ اس طرح کا پراپرگنڈا کرتی ہے پاکستان کے اندر بھی، پاکستان کے باہر بھی، کہ یہاں پہ زبردستی مذہب تبدیل کرنے کی بات ہوتی ہے. لیکن حقیقت میں ایسا کچھ نہیں ہے. اسلام بیسیکلی امن کا مذہب ہے، وہ آزادی دیتا ہے، اور آزادی کے ساتھ سب کو زندگی بسر کرنے کا درس دیتا ہے. اسلام مساوات کا دین ہے، اس کے اپنے اندر برابری ہے، اور اس کے لیے کوئی جبر نہیں. اور آپ کو یہی میسج ہم نے دینا ہے کہ آپ اپنے مذہب پہ قائم رہیں، آپ اپنے مذہب کو پڑھیں، ریسرچ کریں، لیکن جب آپ کوئی مذہب تبدیل کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کی ول ہونا بہت ضروری ہوتی ہے. اور یہاں پہ ایسا کوئی نظام نہیں، کوئی زبردستی نہیں ہے، بلکہ اسلام سب کو اس کا حق دیتا ہے. اسی کے ساتھ ہی عصمت ہاشمی کو دیجیے اجازت. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ نے کے